بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد سے واپس آئے تو دیکھا کہ ان کی زوجہ محترمہ مصلے پر تشریف فرما ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جویریہ، جب میں گیا تھا تب بھی آپ ادھر ہی بیٹھی تھیں، اب میں آیا ہوں تب بھی آپ ادھر ہی بیٹھی ہیں۔ فرمانے لگی کہ یا رسول اللہ، میں اللہ کا ذکر کر رہی تھی۔ آپ نے فرمایا کہ اگر تم صرف یہ کہہ لو، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ، پاک ہے اللہ اور اسی کی تعریف ہے اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، اس کی ذات کی رضا کے برابر، اور اس کی عرش کے وزن کے برابر، اور اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر، تو یہی تمہیں کافی ہو جائے۔ میرے پیارے ویورز، ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ہماری پیاری بہنیں ذکر اذکار میں بہت غلو کرنے لگ گئی ہیں، بہت حد سے بھرنے لگ گئی ہیں، تو اپنی مرضی سے، سینکڑوں کے حساب سے یا ہزاروں کے حساب سے وہ تسبیحاں کرتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ جویریہ کو یہ اللہ تعالیٰ کی تعریف سکھائی اور فرمایا کہ یہ تیرے دن اور رات کے لیے کافی ہے، صبح اور شام یہ پڑھ لیا کرو۔